ساڈے وی ਹਾਰਵਾ Thank you.
ਖਾਣੇ Thank you.
غلام فرید کو جو راجی چاہیے ضرور جناب خال جوگ دے مالک نا جو ندیم رشید انہوں نے بھتیجے دا اور کل میرا خیال ہے کوئی سائی تو سال ہو گئے سلطان رائی نو مر رہے ہیں تو دا ایک پاٹ داس رہے سے انہوں نے کہا تو جت دا نا سنیا کھڑا ایک نہیں دے گیا او میرا خیال ہے اسا تھڑا دانی تک ہے جے کے فریدے دوڑ گیا ہیں جناب کھڑا کی سامنے آ جائیں پولا پولا دوڑ کے جی ہوں تک وغیرہ جوگا جی گوڈے گوڈے اگے دس منٹ سو تو ساڑھے اٹھاسی پھر